دوسرا حصہ سبق نمبر 7 نعت سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سچی بات سکھاتے یہ ہیں سچی بات سکھاتے یہ ہیں سیدھی راہ دکھاتے یہ ہیں سیدھی راہ دکھاتے یہ ہیں ڈوبی ناوے تراتے یہ ہیں ڈوبی ناوے تراتے یہ ہیں ہلتی نہیں وے جماتے یہ ہیں ہلتی نہیں وے جماتے یہ ہیں ان کے ہاتھ میں ہر کنجی ہے ان کے ہاتھ میں ہر کنجی ہے مالی کے کل کہلاتے یہ ہیں مالی کے کل کہلاتے یہ ہیں ان کا حکم جہاں میں نافذ ان کا حکم جہاں میں نافذ قبضہ کل پہ رکھاتے یہ ہیں قبضہ کل پہ رکھاتے یہ ہیں رب ہے معطی یہ ہے قاسم رب ہے معطی یہ ہے قاسم رزق اس کا ہے کھلاتے یہ ہیں رزق اس کا ہے کھلاتے یہ ہیں اس کی بخشش ان کا صدقہ اس کی بخشش ان کا صدقہ دیتا وہ ہے دلاتے یہ ہے دیتا وہ ہے دلاتے یہ ہے لاکھوں بلائیں کروڑوں دشمن لاکھوں بلائیں کروڑوں دشمن کون بچائے بچاتے یہ ہیں کون بچائے بچاتے یہ ہیں باپ جہاں بیٹے سے بھاگے باپ جہاں بیٹے سے بھاگے لطف وہاں فرماتے یہ ہیں لطف وہاں فرماتے یہ ہیں ماں جب اکلوتے کو چھوڑے ماں جب اکلوتے کو چھوڑے آ آ کہہ کے بلاتے یہ ہیں آ آ کہہ کے بلاتے یہ ہیں اپنی بنی ہم آپ بگاڑے اپنی بنی ہم آپ بگاڑے کون بنائے بناتے یہ ہیں کون بنائے بناتے یہ ہیں کہہ دو رضا سے خوش ہو خوش رہے کہہ دو رضا
رضا سے خوش ہو خوش رہے مزدار رضا کا سناتے یہ ہیں مزدار رضا کا سناتے یہ ہیں سچی بات سکھاتے یہ ہیں سیدھی راہ دکھاتے یہ ہیں